صلي وسلموا على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عثمان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. صدق الله العظيم. حضرات محترم و استاد محترم علماء ساتھو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے جو آپ کے سامنے حدیث پاک پڑھی ہے، اس میں مسجد بنانے والوں کی فضیلت بیان فرمائی ہے. ترجمہ اس طرح ہے: حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا: من بنا للہ مسجدا، کہ جو شخص خدا تعالی اللہ تعالی کی خوشنودی کے لیے مسجد بنائے گا. من بنى الله له بيتا في الجنة، فالله تعالى اسكي سنة من الجنة لدر بنائے گا. ودوسرے حدیث پاک میں فرمایا: عن ابي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حب البلاد لله مساجدها، وابغض البلاد لله اصواتها. حضرت ابو هريرة رضي الله تعالى عنه نے کہا کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمام آبادی میں خوب ترین جگہ اس کی بشنے ہیں، تو اب اللہ اسمات رہا اور بدترین مقامات بازار ہیں. تو تیسرے دی سے پاک میں فرمایا: ار عثمان بن مسعود قال یا رسول اللہ اذن لگا فی تراہمی وقال ان تراہم وقت یوسف مسار انتظار سلاسا. حضرت عثمان بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے تاریخ دنیا ہونے کی اجازت دی جائے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری امت کے لیے تاریخ دنیا یہی ہے کہ وہ مسجدوں میں بیٹھ کے نماز کا انتظار کرتے ہیں. اللہ